बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक और इंतहाई पुरतजस्सुस कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। दिसंबर की 20 तारीख की बात है कि अभी हम सो के नहीं उठे थे कि अब्बू के मोबाइल की घंटी बजी। अब्बू ने कॉल पिक की तो आगे से मेरी फूफो बात कर रही थी। उन्होंने कहा, हम अपनी बेटी हमेरा की शादी कर रहे हैं तो सोचा सबसे पहले आप लोगों को इनवाइट करें, इसलिए हमने इतनी सुबह सुबह फ़ोन किया है। मेरी फूफो जान वो भक्कर के एक गांव में रहती थी। इनका गांव भक्कर से 12 किलोमीटर दूर है। फूफो ने अब्बू को बताया कि शादी 30 तारीख को है, यानी 29 की रात को मेहंदी है और 30 को बारात। खैर, अब्बू ने मुझे कहा कि फूफो की बेटी हमेरा की शादी है, क्या तुम चलोगे? मैंने अब्बू जी को कहा, जैसे आप लोग मुनासिब समझें, क्योंकि मैंने तो भक्कर अपनी फूफो के पास पहली बार जाना था। मैं अब इतना छोटा भी नहीं था, क्योंकि अब मैं 18 साल का हो गया था। लेकिन घर वाले मुझे कभी भी कहीं भी अकेला नहीं जाने देते थे, या फिर अपने वालिदैन का तन्हा सहारा हूँ, इसलिए या शायद इसलिए कि मैं उनका इकलौता था, इसलिए वो मुझे कभी भी अपने डर की वजह से कहीं नहीं भेजते थे। उन्होंने कहा, कंवल बेटा तुम तैयारी कर लो, क्योंकि भक्कर शादी पर तुम्हें जाना है अपने चाचू और दादी के साथ। मैंने कहा, ठीक है। मैं इसी दिन शहर गया और अपने लिए 3-4 पैंट शर्ट और 2 नए सूट और एक जर्सी ली, न्यू शूज़ लिए और फिर घर आ गए। दोस्तों, मैं जब बाज़ार से वापस आया तो चाचू लोग अपना सामान वगैरह सब पैक कर चुके थे। खैर, मैंने भी जल्दी से अपना सामान वगैरह पैक किया और तैयारी मुकम्मल कर ली। शाम को मेरी कज़न हमेरा, जिसकी शादी थी, इसकी कॉल आ गई। इसने कहा, भाई कंवल, क्या आप मेरी शादी पे आ रहे हैं? मैंने मजाक कर दिया कि नहीं, मैंने नहीं आना, बाकी सब लोग आएंगे। मेरी कज़न बहुत उदास हो गई। इस वक्त मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि हमेरा रो रही है। वो तो बाद में जब इसका बड़ा भाई अली आया तो इसने मेरे साथ बात की और कहा, कंवल, हमेरा सच में रो रही है, वो मजाक नहीं कर रही। मुझे इस वक्त रोना आया कि यार कंवल, तुझे हमेरा से मजाक नहीं करना चाहिए था। खैर, मैंने रात को फिर हमेरा के साथ बात की और उसे कहा, आपी जी, मैंने तो मजाक में कहा था कि मैं नहीं आऊँगा, पर अब मैं हर सूरत में आऊँगा। और फिर मैंने कॉल काट दी और अब रात बहुत हो रही थी और मैं सो गया, क्योंकि सुबह हमने भक्कर जाना था। खैर, सुबह हुई तो मैं बहुत खुश था। मैं जल्दी से उठा, नमाज पढ़ी, कुरान पाक की तलावत की और जल्दी जल्दी घर आया। थोड़ा सा नाश्ता किया और नहा धोकर नए कपड़े पहने और जल्दी से भक्कर के लिए रवाना हो गया। दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि मैं भक्कर पहली बार जा रहा था और मज़े की बात ये थी कि मैंने अपनी दोनों कज़नों हमेरा और ताहिर को देखा नहीं था। बाकी तकरीबन सारे कज़न्स को देखा हुआ था और मैं अपनी कज़न्स को आपी कहकर बुलाता था। जिस मेरी कज़न की शादी थी, ये ताहिरा से बड़ी थी।
خیر مجھے نہیں پتا تھا کہ بھکر کا سفر اتنا ہوگا کہ میں بیمار ہو جاؤں گا۔ ہم ککو منڈی سے صبح 6 بجے روانہ ہوئے اور بنا سٹاپ کیے بس چلتی رہی۔ تقریباً عصر کے وقت 3 بجے ہم لوگ بھکر پہنچ گئے۔ بھکر سے آگے 12 کلومیٹر کا سفر تھا۔ خیر ہم نے ایک گاڑی لی اور اس میں بیٹھ گئے۔ ایک گاڑی میں بیٹھے اور ان کے اڈے پہنچ گئے۔ آگے سے ہمیں پک کرنے کے لیے میری پھپھو، ان کے خاوند یعنی میرے پھوپھا جی آئے ہوئے تھے۔ خیر ہم لوگ رکشہ میں بیٹھے اور ان کے گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ راستے میں میرے دل میں بہت سارے خیال آ رہے تھے۔ دکھنے میں کیسی لگتی ہوں گی اور میرے ساتھ ان کا کیسا رویہ ہوگا۔ بس ایسے ہی خیالات آتے رہے کہ پھر گاؤں آ گیا اور اب رکشہ ان کے گھر کی جانب چلا جا رہا تھا۔ جب بوائز اسکول کے سامنے آ کر رکشہ رکا تو مجھے چاچو ممتاز نے بتایا کہ ان کا گھر یہ ہے۔ میں جلدی سے رکشہ سے اترا اور بیگ اٹھایا اور ان کے گھر کی جانب چل پڑا۔ سب سے پہلے میں نے دیکھا کہ ایک بہت خوبصورت لڑکی کپڑے دھو رہی ہے۔ میں نے دل میں سوچا کہ اس کی شکل شاہد سے بہت ملتی ہے۔ دوستو میں آپ کو یہ ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ شاہد بھی میرا کزن تھا، تو میں نے سب سے پہلے اسے سلام کیا اور پھر آگے چلا گیا۔ اب مجھے پتہ چلا تھا کہ جس سے میں مل چکا ہوں یہ طاہرہ ہے اور اب جس سے ملنے والا ہوں وہ حمیرہ ہی ہوگی۔ خیر میں سب سے مل کر جیسے ہی بھائی اکرام کے کمرے میں اپنا بیگ رکھنے کے لیے گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ پنک کپڑوں میں ملبوس ایک خوبصورت لڑکی کھڑی ہے۔ اتنی پیاری لڑکی شاید کہ میں نے اپنی پوری 18 سالہ زندگی میں نہیں دیکھی ہوگی۔ خیر میں نے جب اس سے ہاتھ ملایا اور جلدی سے کہہ دیا کہ آپ ہی حمیرہ آپی ہو، اس نے کہا جی میں ہی حمیرہ آپی ہوں، اور پھر اس طرح شام ہو گئی اور آہستہ آہستہ رات کا اندھیرا ہونے لگا۔ پھر میری کزن حمیرہ اور میں نے اکٹھے ایک ساتھ کھانا کھایا اور ساتھ ہی میری کزن حمیرہ طاہر بھی، میری چھوٹی کزن طاہرہ بھی آ گئی اور پھر ہم تینوں نے جی بھر کر کھانا کھایا اور کھانا کھانے کے بعد طاہرہ برتن لے کر چلی گئی۔ میں اور حمیرہ آپی باتوں میں مصروف ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ حمیرہ کی کلاس فیلو دوستیں آ گئیں، کلاس فیلوز آ گئیں۔ انہوں نے کہا حمیرہ ڈیک آن کرو، وہ شاید ہلا گلا کرنا چاہتی تھی۔ حمیرہ نے کہا ٹھیک ہے اور پھر اس نے ڈیک آن کیا تو انہوں نے خوب ہلا گلا کیا اور ڈانس بھی۔ دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو میری کزن حمیرہ تھی، اس کے چاچو جو تھے ان کے بچے مجھے نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں نے حمیرہ سے کہا مجھے ان سے تو ملائیں۔ حمیرہ نے کہا کس سے ملنا ہے؟ میں نے کہا میں تو یہاں پہلی بار آیا ہوں، آپ سب کے ساتھ ہی میرا تعارف کراؤ، آپ سب کے ساتھ میرا تعارف کروائیں۔ حمیرہ نے کہا میں بلاتی ہوں۔ سب کو پھر آپی حمیرہ نے بلوایا اور میرے ساتھ تعارف کروایا۔ سب سے پہلے حمیرہ نے بتایا کہ یہ چاچو کی بیٹی اقصیٰ، میں نے اسے آپی کہہ کر سلام کیا اور پھر اس کے چھوٹے بھائی عمر سے ہاتھ ملایا۔ اس کے بعد حمیرہ نے بتایا چاچو داؤد کے بچے ہیں۔ سب سے پہلے مجھے ایک موٹا تازہ کالے رنگ کا لڑکا ملا۔ حمیرہ نے بتایا کہ یہ بلال ہے۔ پھر اس کے بعد ایک خوبصورت لڑکی، اتنی خوبصورت کہ میں کیا بتاؤں۔ تجھے دیکھا نہ تھا تو تیری حسرت نہ تھی، تجھے دیکھا تو تیرے طلبگار بن گئے۔ حمیرہ نے کہا یہ مریم ہے، 10ویں میں پڑھ رہی ہے۔ پھر اس کے بعد خدیجہ اور حسیب سے ملایا۔ مریم سے چھوٹے بہن بھائی تھے۔ خیر میں کہاں کھو گیا۔ اس کے بعد ہم نے خوب ڈانس کیا۔
फिर सब अपने अपने कमरों में सोने के लिए चले गए क्योंकि रात बहुत हो चुकी थी। सुबह जब उठे तो मौसम बहुत ही अच्छा था। सब ने नाश्ता जल्दी जल्दी में किया, लेकिन मैंने और हमेरा आपी ने अभी नाश्ता नहीं किया था। मैंने अपनी छोटी कज़न ताहिरा को कहा, आपी जी सबको छोड़कर मेरी पैंट शर्ट प्रेस कर दें प्लीज़। आपी ताहिरा ने कहा, ठीक है भाई। इसने जल्दी से मेरी पैंट शर्ट इस्त्री कर दी और हैंगर में लगा कर मुझे दे दी। मैंने पैंट शर्ट ली और जल्दी से नहाने के लिए वॉशरूम में चला गया और जल्दी जल्दी नहा कर आया। और फिर मैंने और आपी हुमैरा ने नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद हम सब ने फैसला किया कि क्यों ना कहीं सैर के लिए जाएं। और फिर हम सब कज़न्स सैर के लिए तैयार हो गए, जिनमें आपी हुमैरा, ताहिरा, अक्सा, मरियम वगैरह, उमर और हसीब, जुनैरा, ज़िशान, इनायत, अकराम, अमजद और खदीजा सब शामिल थे। हम सब खेतों में घूमने के लिए चलते चलते इन खेतों से भी आगे चले गए। दोस्तों, जब हम खेतों में दाखिल हुए तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये इनके खेत हैं, क्योंकि खेत खूबसूरत माल्टों से लदा हुआ बाग ये बहुत प्यारा लग रहा था। मुझे मेरी कज़न हमेरा ने बताया कि ये हमारा अपना बाग है। खैर, हमने वहाँ खूब सैर होकर माल्टे खाए और बहुत सारी पिक्चर्स बनाई, क्योंकि मेरे पास टच मोबाइल था और मेरी कज़न इकराम के पास भी टच मोबाइल था। खैर, हम वहाँ खेतों से तकरीबन 1 बजे वापस आए। जब घर वापस आए तो आपी फरजाना और मेरी फुप्पो ने मिलकर खाना तैयार कर लिया था और फिर जल्दी से चटाई बिछाई और हम सब ने मिलकर वहाँ इकट्ठे बैठकर दोपहर का खाना खाया। आपी फरजाना मेरे कज़न इकराम की बीवी हैं और वैसे आपी फरजाना मेरे सगे ताया की बेटी भी लगती हैं। दोपहर का खाना खाने के बाद आपी ताहिरा चाय लेकर आईं। मैंने और हुमैरा ने चाय पी। अभी हम चाय पी रहे थे कि ऊपर से मरियम आ गई। इसके हाथ में भी चाय थी और वो भी हमारे पास ही बैठ गई। हम तीनों मिलकर चाय पीने लगे और साथ साथ बातें करने लगे। आपी हुमैरा ने मुझे कहा, भाई कंवल, जब मुझे मेरे ससुराल वाले ब्याह कर ले जाएंगे तो अगले दिन वलीमा पर आपने भी लाजमी आना है। मैंने कहा, ठीक है, मैं आऊँगा। और इस तरह वक्त गुजरता गया और शादी का दिन भी आ गया। सुबह सुबह ही मैंने नाश्ता किया और नाश्ता करके बाहर सड़क पर आ गया। वहाँ मरियम का घर था और वो बाहर ही खड़ी थी। मैंने पूछा कि मरियम, तुम यहाँ दरवाजे पर क्या कर रही हो? तो इसने कहा कि मैं हसीब का इंतज़ार कर रही हूँ, वो दुकान से बिस्किट लेने गया है। मैंने एक बात नोट की थी, मरियम जब भी मुझे देखती तो पता नहीं मुझे क्या हो जाता था, मैं इसकी तरफ खींचता ही चला जाता था। खैर, मैं वापस घर आ गया। अगले दिन बारात आनी थी तो सब कज़नों ने आपी हुमैरा की मेहंदी तैयार की, क्योंकि लड़की की शादी पर लड़कियां ही मेहंदी लेकर आती हैं। ये रात भी बीत गई और फिर हम सब सो गए। सुबह सवेरे ही ताहिरा मुझे बुलाने आ गई कि भाई, हुमैरा आपी आपको बुला रही हैं। मैं मुंह हाथ धो के हुमैरा के पास कमरे में गया। हमने वहाँ नाश्ता किया। इसके बाद बारात आ गई। हमने इसका इस्तकबाल किया और निकाह के बाद इसकी रुखसती का वक्त भी आ गया। वो अपने ससुराल चली गई। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस जगह आपी की शादी हुई थी वो रिश्तेदार ना थे, बहुत ही अच्छे लोग थे। हम वलीमा से वापसी पर आपी हुमैरा को लाने लगे तो मगरिब का वक्त हो गया था। हमने शॉर्टकट रास्ता चुना और मुझे ये रास्ता बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि ये जंगलात वाला रास्ता था। जब हमारी गाड़ी नहर के पुल से गुजरने लगी
تو ہماری سب کی چیخیں نکل گئیں، کیونکہ پانی کے گرنے کی آواز بہت ہی خوفناک تھی اور جو دور تک سنائی دے رہی تھی۔ خیر بڑی مشکل سے ہم نے نہر کراس کی اور اب آگے جنگل ہی جنگل تھا۔ دوستو، آپ خود اندازہ کریں کہ جب ہم جنگل کراس کر رہے تھے تو اس وقت سب نے آنکھیں بند کر لیں۔ اس وقت 9 بج رہے تھے اور ہم ابھی تک سفر کر رہے تھے۔ جب گاڑی جنگل کے عین وسط پہنچی تو یکدم گاڑی رک گئی۔ ہم سب بہت ہی پریشان ہو گئے کہ پتہ نہیں اب گاڑی کو کیا ہو گیا۔ اپنے کزن اکرام سے کہا، بھائی پلیز کسی اور گاڑی والے کو فون کرو اور اسے کہو کہ ہمیں گھر پہنچا دے۔ بھائی اکرام نے فوری موبائل نکالا اور کسی کو کال کرنے لگے، لیکن جنگل میں سگنل نہ آنے کی وجہ سے کسی کو کال بھی نہیں ہو رہی تھی۔ بہت ہی افسوس ہو رہا تھا کہ ہمیں اس راستہ پر نہیں آنا چاہیے تھا۔ خیر ایسی باتیں کرتے ہوئے ہمیں وہاں 10 بج گئے اور ہم سب گاڑی سے نیچے اتر آئے۔ ڈرائیور نے ہمیں کہا کہ آپ سب یہیں ٹھہرو، میں گاڑی میں ڈالنے کے لیے پانی لے کر آتا ہوں۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے بھائی، اور اس کے ساتھ اکرام بھائی بھی پانی لینے چلے گئے اور ہم سب وہیں کھڑے رہے۔ لیکن 1 گھنٹہ ہونے کو تھا پر وہ واپس نہیں آئے تھے۔ ہم نے کہا کہ اتنا بڑا جنگل ہے، آ جائیں گے، لیکن وہ نہ آئے تو؟ میرے پھوپھا نے کہا، شاہد تم جا کر دیکھو اور ڈھونڈ کر لاؤ ان کو۔ شاہد بھی ان کی بات سن کر ان کو تلاش کرنے کے لیے چلا گیا، لیکن وہ تو جلد ہی واپس آ گیا اور کہا کہ ڈرائیور اور بھائی اکرام کہیں نہیں ملے۔ ہم بہت زیادہ پریشان ہوئے کہ پتہ نہیں وہ کہاں چلے گئے ہیں۔ رات کا کافی حصہ گزر چکا تھا اور 10 بج رہے تھے۔ رات کی ایک بات بتانا تو بھول ہی گیا، جو میرے پھوپھا تھے وہ جادو کا علم جانتے تھے اور کافی دور دور تک لوگ اس سے تعویذ دھاگا کروانے کے لیے آتے تھے۔ ہم نے پھوپھا جی سے کہا، آپ کچھ ایسا کرو کہ بھائی اکرام لوگ مل جائیں۔ پھوپھا جی نے کہا ٹھیک ہے، آپ لوگ سائڈ پر ہو جاؤ، میں کچھ کرتا ہوں۔ میں خود حیران تھا کہ اب پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، کیونکہ زندگی میں پہلی بار اپنی آنکھوں سے ایسا سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ مجھے بہت عجیب سا لگ رہا تھا۔ میرے پھوپھا جی ایک جگہ پر بیٹھ کر کچھ پڑھنا شروع ہو گئے اور یکدم ہوا تیز چلنے لگی، اور اتنی تیز تھی کہ میری شرٹ کے بٹن خود بخود کھل گئے تھے۔ ہوا تھی یا طوفان تھا؟ جیسے سلمان خان کی کسی مووی میں شرٹ اتر جاتی ہے، سیم ویسے ہی میرے ساتھ ہوا۔ خیر 1 گھنٹہ ایسے ہی عمل جاری رہا، اور 1 گھنٹہ کے بعد پھوپھا نے جب پڑھنے کے بعد فارغ ہوئے تو کہا، اکرام جنگل میں موجود ڈرائیور بالکل صحیح سلامت ہے، اور یہ سب جنگل میں موجود چڑیلوں نے کیا ہے۔ اس وقت وہ بے ہوش ہیں اور ایک کنویں کے پاس پڑے ہوئے ہیں۔ اس اندھے کنویں کے پاس ہی چڑیلوں کی رہائش ہے، لیکن وہ کسی عام آدمی کو دکھائی نہیں دیتی، اس لیے اکرام اور ڈرائیور کو اندھے کنویں کے پاس سے واپس لے کر آنا ہے، اور یہ کام 2 آدمی کر سکتے ہیں۔ پھوپھا نے جب یہ بات کی تو میرا وہاں اندھے کنویں کے پاس جانے کو بہت دل چاہنے لگا۔ میں نے کہا میں جاؤں گا اور میرے ساتھ شاہد جائے گا۔ پھوپھا نے کہا ٹھیک ہے، لیکن یاد رہے واپس پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر میں نے اور شاہد نے اللہ کا نام لے کر لاکٹ اپنے گلے میں ڈالے اور کنویں کی جانب چل پڑے، اور 20 منٹ کے بعد ہم کنویں کے پاس تھے۔ اکرام اور ڈرائیور ابھی بھی بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ میں نے اور شاہد نے جلدی سے انہیں ہوش میں لانے کی کوشش کی، لیکن انہیں جب ہوش آیا تو ہم نے انہیں پانی پلایا اور گاڑی کے پاس لے کر آئے۔ جب گاڑی ڈرائیور نے اسٹارٹ کی تو گاڑی بالکل ٹھیک تھی
اور ہم نے خدا کا شکر ادا کیا۔ گاڑی میں بیٹھ کر گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہم جب گھر پہنچے تو رات کے 3 بج رہے تھے اور گھر والے سب ہمارا ہی انتظار کر رہے تھے۔ ہمارے لیٹ ہونے کی وجہ پوچھی تو ہم نے تمام واقعہ ان کو سنا دیا، جسے سن کر وہ رونے لگیں کیونکہ وہ ایک ماں تھیں۔ رات ایسے ہی جنگل کی باتیں کرتے ہوئے بیت گئی۔ صبح ہم نے فریش ہو کر ناشتہ کیا اور پھر واپس آنے کی تیاری کرنے لگے۔ میری کزن طاہرہ نے مجھے بہت روکا کہ بھائی ایک دن مزید رک جائیں، لیکن میں نہ رکا اور پھر اپنا بیگ لیے ان کے گھر سے نکل آیا۔ آج اتنا عرصہ بیت جانے کے بعد بھی میں یہ واقعہ بھول نہیں پایا۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔ کہانی دا منو آپ نہیں کوئی مزہ آیا تو پڑھنا